السلام علیکم. آج ہم موجود ہیں سول آف ہاسپٹل حیدرآباد میں. یہاں پہ ہمارے ساتھ جتوئی صاحب موجود ہیں, ممتاز علی جتوئی یہاں کے ایڈمنسٹریٹر ہیں. اور ایک کیس ہمیں ریفر ہوا تھا, انہوں نے ریفر کیا تھا, گارڈ ہیں یہاں کے, ان کا بچہ سی پی چائلڈ ہے, اس کے لیے اسی طرح کی ویل چیئر آتی ہے, تو اس کا ایک کیس ہمیں ریفر کیا تھا. تو الحمد للہ اس طرح بہت سارے کیسز روزگار کے ہم یہاں پہ میڈیکیشنس کے اور دیگر حوالے سے کرتے رہتے ہیں, تو الحمد للہ یہ کیس بھی الحمد للہ ہو گیا ہے, بچوں کو ویل چیئر بھی ارینج کروا دی گئی ہے. ممتاز صاحب آپ کچھ. بالکل, اس پہ کوئی شک نہیں ہے کہ فیتھ فاؤنڈیشن نے بہت جب سے یہ تھلس کا اوارڈ کھلا ہے 3 سال سے, ہر مسئلے پہ, ہر کوئی بھی پریشانی ہوتی ہے تھلس کا کے بچوں کو, ان لوگوں نے ہر پلیٹ فارم پہ ہماری ہیلپ کی ہے, ان بچوں کی ہیلپ کی ہے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ کام اسی, یہ سلسلہ اسی طرح اور بھی آگے چلتا رہے. فیتھ فاؤنڈیشن کی طرف سے میں نے بولا تھا, ریکویسٹ کی تھی بچوں سی پی چاہتا, تو اس وجہ سے بھی